ہمارے یہ ماں وقت تمام زمین داسا کل شہ داسا تاکہ سہولت دی. البتہ حکومت گوشی کے سردار تھے نلوتا تھی مکرانا تو سردار بیچتے ہیں ہمارا سرداری نظام بیچتے ہیں ماں نہیں سک مکرانا دین رہے اور شیر ہے نہر ہمارا بایات اولا میں شہد ہیں نہرن میں شیر ہے نہرا بدحال مخلوق کر آس ورگے بیچتے ہیں اجماز باز پختن ایک ہمارا علاقہ ہے کہ گوشت سرداری نئے سے زیادہ ترقی آتا کہ ترقی ہمارے کے عوام لوٹی ہمارے کے عوام گزر بھی ہمارے کے عوام ضرورت بھی یہ نہ کہ ترقی ہماری ہے کہ گورنمنٹ زور میں گٹر جالا ہمام زور ادا ٹھونسی دلی ہمارے گوشت کے چامنی تہان ایئر فیلڈ تہان ہیلی پیڈ تہان ملٹری روڈ تہان ایک من ہلو تو ایک قبضہ کرنے اور جنا یا خوشہ خاطرہ ہمارے عوام ضرورت عوام گزر ہے ہم ہی اٹھا ہیں ماں بالکل ویلکم کروں.